बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूज़ विद न्यूज़ टू यू के साथ हाज़िर हैं। वाज़ेह तौर पर खुलेआम धमकियाँ, बल्कि मैं तो कहूँगा जो बगावत की गई है वफाक के ख़िलाफ़ अली अमीन गंडापुर की जानिब से, और उसके ऊपर अफसोस है कि हमारी वफाकी हुकूमत और हमारे रियासती इदारे खामोश हैं। खुलेआम लाइसेंस दिया गया है, ग्रिड स्टेशन पर हमले किए जा रहे हैं, ज़बरदस्ती बिजली ऑन की जा रही है, बिजली चोरी को नहीं माना जा रहा, लोड शेडिंग को जवाज़ बनाकर हमलावर हमला कर रहे हैं, वज़ीर-ए-आज़म को खुलेआम धमकियाँ दी जा रही हैं, IMF को शिकायत लगाने की बातें की जा रही हैं। तो क्या हमारी जो हुकूमत है सोई हुई है सत्तू पी कर? ये तो वफाक पर चढ़ाई जो इनका लीडर काम करता था वही ये गंडापुर कर रहा है। सरेआम खुलेआम जो है वो धमकियाँ दी जा रही हैं। ग्रेड स्टेशन रहमान बाबा, वहाँ पे एक MP फजल राही जाते हैं, एक नहीं 4 बार गए, चारों बार ज़बरदस्ती बिजली बहाल कराई। 1 करोड़ से 1.5 करोड़ का नुकसान हुआ, क्योंकि जिन ग्रिड स्टेशन की ये बिजली, जिन फीडर्स की ये बिजली बहाल की गई वो लाइन लॉसेस में थे, उनके लाइन लॉसेस बहुत ज़्यादा थे, इनकी बिजली चोरी वहाँ पे बहुत ज़्यादा थी। सोने पे सुहागा अली अमीन गंडापुर भी एक ग्रिड स्टेशन में पहुँच गए, वहाँ खड़े होकर वज़ीर-ए-आज़म को धमकी दी कि अगर 12 घंटे से लोड शेडिंग हुई और या फिर ग्रिड स्टेशन से हमें बिजली कम दी गई तो फिर उन्होंने कहा कि जो तमाशा होगा वो फिर आप देखेंगे। तो मैं फिर यहाँ से बिजली जो खैबर पख्तूनख्वा बिजली पैदा करता है वो हम ग्रिड स्टेशन में, नेशनल ग्रिड में नहीं देंगे। याद होगा 2014 में जब धरना दिया था तो इमरान खान कहता था बिजली के बिल मत दो, गैस के बिल मत दो, सिविल नाफरमानी कर दो, बिल जला दिए थे और अपने बनीगाला के बिल भी अदा करने से इनकार कर दिया था। वही है, 10 साल हो गए उस धरने को, लेकिन वो न रवश बदली है न तरीक़ाकार बदला है। वो वज़ीर आला की कुर्सी पे बैठ गया है, शहद वाली सरकार, लेकिन रियासत को भी गालियाँ। और क्या ना जिसने आज उसने कहा जो इसको लाने वाले हैं, मतलब उसका यही कि इस्टेब्लिशमेंट इसको लेकर आई है, जो इसको लाने वाले हैं वो भी कुछ नहीं कर सकेंगे, हम इनको उठाकर बाहर फेंक देंगे, ये फार्म 47 की पैदावार। तो वफाकी हुकूमत को फिर पुलिस खैबर पख्तूनख्वा के उसके अंडर है, उन्होंने जो FIR दर्ज की है ये ज़बरदस्ती ग्रेड स्टेशन बाग पेस्को की जानब से, उस FIR में वो फजल लाई जो कि फुटेज में वीडियोज़ में बैठा हुआ नज़र आ रहा है, दिख रहा है कि वो वहाँ पे मौजूद है, उसके ख़िलाफ़ उसका नाम FIR में नहीं है, उसके PA का नाम डाल दिया है, जबकि बैठा हुआ वो खुद है वहाँ पे। ये तो आलम है, ये इब्तदा है एक टकराव की, एक तसादम की, जिसकी बुनियाद खैबर पख्तूनख्वा से रखी जा रही है, और इसके पीछे एक पूरी लंबी कहानी है। ये इसको मत समझिए, अंदर की खबर ये है कि इसके पीछे इमरान खान की रिहाई की तहरीक चलाना है, कि वैसे भी 21 जून को इन्होंने कॉल दे रखी है मुल्कगीर इमरान खान की रिहाई की, तो ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है, ये माहौल बना रहे हैं। आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि ये मज़ीद इस किस्म की हरकत करेंगे कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत वाले, क्योंकि वहाँ पे हुकूमत उनकी है, पुलिस उनके अंदर है, रियासत कौम जो सरकारी इदारे हैं वो उनके अंडर हैं, वो उनको इस्तेमाल कर रहे हैं। तो वो ये सारा सिलसिला, ये तैयारी, ये उसका पेश खैमा है। इसलिए अभी से ये वफाकी हुकूमत को इसका नोटिस लेना होगा, वरना आपने उनको उन पे हाल पे ही छोड़ना है तो फिर आप अपना बंदोबस्त कर लें। सीधी सी बात है मियाँ शहबाज शरीफ साहब, तो आपकी हुकूमत के लिए बहुत बड़ा ख़तरे की घंटी जो है वो बजाई है। वो सरेआम TV पे बैठ के गालम गलोच भी हो रही है, धमकियाँ भी दे रहा है, और आपकी तरफ से जवाब आपका कोई वफाकी वज़ीर नहीं देता, आपका कोई वफाकी तर्जुमान नहीं देता। उज़मा बुखारी वो पंजाब की वज़ीर इत्तलात देती हैं, वो तो चलो उनकी जो है वो बैरिस्टर सैफ और गंडापुर के साथ वो जो है वो लुकन मिची होती रहती है, तो वो उनको जवाब देती हैं। लेकिन मसले का हल तलाश किया जाए, वो कहता है जी 16 अरब रुपया देना है वफाक ने, खैबर पख्तूनख्वा गंडापुर कहता है। वफाक कहता है और वफाक कहता है कि जनाब आपके यहाँ बिजली चोरी बहुत ज़्यादा है, उसको आप रोकें, जहाँ जहाँ बिजली चोरी कम है
وہاں پہ لوڈ شیڈنگ کم ہے، جہاں پہ بجلی چوری زیادہ ہے وہاں پہ لوڈ شیڈنگ زیادہ ہے. یہ بات تو ہے، ویسے اس میں کوئی شک نہیں. یہ تو میں نے خود بھی نوٹ کیا کہ جہاں پر لائن لاسز نہیں ہیں وہاں پہ کوئی لوڈ شیڈنگ نہیں ہے، جہاں پہ لائن لاسز ہیں اس حساب سے وہاں پہ لوڈ مینجمنٹ کی جاتی ہے. حیدرآباد ہے، کراچی ہے، اور بھی آپ دیکھ لیں، کوئٹہ ہے، خود پشاور ہے، اور پنجاب کے دور دراز کے علاقے بھی ہیں. لیکن کیا اس کو جواز بنا کر وفاقی حکومت یا وفاق پر آپ چڑھ دوڑیں گے؟ یہ مل بیٹھ کر مسئلہ حل کرنے کی بات بھی کرتے ہیں اور ساتھ دھمکیاں بھی دیتے ہیں. اگر 16 ارب روپے دینے ہیں وفاق نے تو پھر وفاق ان کے ساتھ بات کرے. لیکن گنڈا پور صاحب بھی تو مہربانی کریں، وہ سرعام دھمکیاں دینے کی بجائے وہ بات چیت کا راستہ اختیار کرے. وہ تو الٹا کہتے ہیں جی وہ ویس لگاری میرا فون نہیں سنتا، رابطہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے. تو یہ کیا جائے. اور پھر پیسکو جو پشاور الیکٹرک سپلائی کمپنی ہے وہ وفاقی ادارہ ہے، وفاق کا ادارہ ہے. یا تو پھر وفاقی حکومت یہ پیسکو ان کے حوالے کر دے کہ صوبہ خود چلائے، ان کو دے دیں جی آپ کی ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کے مطابق آپ کی بجلی اتنی بنتی ہے اتنے میگا واٹ، یہ پیسکو کو ہم دے دیں گے. اس میں سے لائن لاسز والی بجلی جتنی کاٹتی ہے لائن لاسز ان کو بتا دے، وہ لائن لاسز پھر صوبہ جانے اور وہ جانے. اگر آپ نے یہی کرنا ہے، اگر یہ نہیں کرنا تو پھر ان کی بات جو ہے وہ سنیں. لیکن یہ ٹکراؤ، یہ تصادم جو پہلے ملک جو ہے وہ عجیب و غریب صورتحال کا شکار ہے، یہاں پہ معاملات ہی کچھ اور ہیں، پھر کیا بنے گا؟ اس چیز کو سمجھے. لیکن بات وہی ہے نا جی، کوئی سمجھنے کو تیار نہیں. وزیر اعظم صاحب خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، وزیر پانی بجلی اویس لغاری خاموش ہیں، کوئی جواب تک نہیں دے رہے، فون تک نہیں سنتے. تو یہ اس طرح کی روشیں جب وفاق کی جانب سے تو ظاہر ہے پھر آپ ان کے ساتھ جو مرضی کریں، وہ جو ہے وہ اپنا جو اقدامات اٹھا رہے ہیں ان کے پھر آپ کو جوابات جو ہیں وہ دینے پڑیں گے. تو یہ سلسلہ جو ہے وہ کسی اور طرف جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اب ایک نئی کنٹروورسی شروع ہو گئی ہے. وہ جناب شیر افضل مروت نے بڑا اعتراف جرم تو نہیں بولوں گا، بڑا اعتراف کیا ہے. اور اس نے جو کنٹروورسی کریٹ کی ہے وہ کنٹروورسی سے زیادہ ایک سچائی بھی ہے. کیونکہ اس نے یہ کہا کہ پاکستان اور اس کے اداروں کے خلاف جو مہم برطانیہ میں بیٹھ کر بگوڑے چلا رہے ہیں، جو یوٹیوبرز، جو تحریک انصاف کے لوگ چلا رہے ہیں، اور اس کی انہوں نے نہ صرف مذمت کی بلکہ یہ کہا کہ ان کو گمراہ، ان یوتھ کو، نوجوانوں کو گمراہ بھی کیا جا رہا ہے. اور اس نے پھر اور بھی بڑے انکشافات کیے کہ اسے کیوں ہٹایا گیا، عمران خان سے ملنے سے کس نے روکا، کس کو فائدہ ہو رہا ہے. اور اس نے پھر پارٹی عہدہ لینے سے بھی انکار کیا کیونکہ وہ بیچارہ خاموش ہے، وہ ویٹ کر رہا ہے. اور ویٹ وہ یہ کر رہا ہے کہ شاید اس کی کوئی ملاقات جو ہے وہ خان صاحب سے ارینج ہو جائے تو وہ خان صاحب کو جو ہے وہ ساری گفتگو سنائے، سارے معاملات بتائے. اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ لیکن وہ خان صاحب کے ارد گرد جو مافیا بیٹھا ہوا ہے ان کو اصل فکر یہی ہے کہ اگر یہ آگے آ گیا تو ہماری روزی روٹی اور ہماری قربت ختم ہو جائے گی. اس مافیا کو یہ پڑی ہوئی ہے. تو یہ سلسلے بھی چل رہے ہیں. لیکن شیر افضل مروت کے پاس اور بھی بڑے سچ ہیں. وہ والے سچ نہیں جو کہ یہ جعل ساز پنڈی کا مداری شیخ رشید بیچ رہا ہے آج کل مختلف ٹی وی چینلز پہ، وہ تو رائندہ درگاہ ہے. تو وہ تو اسٹیبلشمنٹ نے بھی اس کے اوپر سے وہ ہاتھ اٹھا لیا ہے. تو اس وجہ سے اس نے غصے میں آ کر کہ چونکہ انہوں نے میرے سے ہاتھ اٹھا لیا ہے، میرے اوپر سارے گیٹ بند کر دیے ہیں، تو لہٰذا وہ بھی درا دل انٹرویو دیے جا رہا، مجھے مارا، مجھے کرین سے لٹکا دیا، مجھے چلی 40 دن کا چلا کاٹا گیا، مجھے پہاڑوں میں لے گیا، فلاں کر دیا، یہ کر دیا، وہ کر دیا. وہ کہاں اس کی کیا، جس کا دل کرتا ہے وہ اٹھ کا بھائی دیکھے وہ ریاست کے اوپر، ریاستی انٹیلیجنس اداروں کے اوپر جو الزام لگاتا ہے، اچھا ثابت کوئی نہیں کرتے. الزامات آپ جتنے مرضی لگا لیں، ٹھیک ہے جی، اور وہ پھر آپ ثابت بھی کریں. لیکن وہ سیاسی طور پہ بھی چونکہ وہ فارغ ہو چکے ہیں، 5000 ووٹ پنڈی سے ان کو ملے تھے، ان کا اب کوئی سیاسی قبہ کعبہ ہے نہیں. پی ٹی آئی نے بھی ان کو دھتکار دیا ہے، تو لہٰذا وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف اپنا غصہ نکال رہے ہیں. گیٹ سب کے اوپر جو ہے وہ بند ہو چکے ہیں. گیٹ اس کے اوپر ہی اب کھلے گا جو کہ پاکستان کے لیے اور پاکستان کے مفادات کے لیے جو ہے وہ کام کرے گا. پاکستان زندہ باد.